بسم اللہ 6000 مرتبہ یا لطیف 6000 مرتبہ سننے کے اور میرے ٹیسٹ میں یہ ہے کہ رینٹ پے نہیں ہو رہا تھا 5 منتھ کا تو آپ نے مجھے دیا تھا ویڈیو مبین 3 مرتبہ سننے کے لیے تو تقریبا 23 دن ہو گئے تھے تو ایک رینٹ کا انتظام ہو گیا تھا اور مالک مکان نے وارننگ دی تھی بار بار دے رہا تھا کہ گھر خالی کر دو اس نے لاسٹ وارننگ پھر بھائی کو بھی فون کر کے کہہ دیا کہ گھر خالی کر دو تو ادھر ان کو اماں والے کو کہو کہ گھر خالی کر دیں تو ہم ادھر الگ رہتے ہیں بھائی الگ رہتا ہے تو پھر بھائی نے کہا کہ ٹھیک ہے رینٹ میں ادھر ایسے کرتے ہیں کہ ہم آپ کو نا بیٹھ کے بات کرتے ہیں رینٹ دے دیتے ہیں پھر ایسے کرتے نا کچھ دن گزر گئے پھر سسٹر زارا سے بات ہوئی میرا فون چینج کیا نا تو گروپ سے میں ڈیلیٹ ہو گئی پھر سسٹر زارا سے کافی دن کے بعد میری بات ہوئی ہے تو سسٹر زارا کو میں نے بتایا کہ ایک رینٹ کا انتظام ہو گیا باقی نہیں ہو رہا پھر سسٹر زارا نے مجھے کہا کہ اب بات وجہ پہ 28 مرتبہ ادھر لکھیں گے اور وش میڈیٹیشن 3 دفعہ صبح 3 دفعہ رات لیں گے تو پھر 3 دن کے اندر ہی جو باقی انتظام تھا وہ ہو گیا پیسوں کا رینٹ کیا بات ہے